السلام علیکم، میرا نام محمد عامر اور اپنی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں جی۔ ابھی میں آپ کے سامنے ایک نئی اپرچونیٹی رکھنے والا ہوں جی، جس کا نام ہے itstrade.org، اور یہ ایک کرپٹو کرنسی ٹریڈنگ کی ویب سائٹ ہے۔ یہ دراصل کرپٹو کرنسی کے اوپر جو ٹریڈ کرتے ہیں اس کا پروفٹ ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ کرپٹو کرنسی لائک سب سے جو کنگ کرنسی بٹ کوائن، اسی طرح ڈوج کوائن، لائٹ کوائن، اب ایک ایتھیریم کرپٹو کرنسی ہے جن کے اوپر ان کا زیادہ فوکس ہوتا ہے۔ یہ اس کے اوپر ٹریڈ کرتے ہیں اور ہمیں جو ہے وہ کمیشن دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ تو ہو گیا نا جی ان کا سورس آف انکم کہ یہ کیسے ہمیں انکم دیتے ہیں۔ دوسری بات میں یہ کلیئر کر دوں کہ جی میں موبائل سے اس لیے ویڈیو بنا رہا ہوں کیونکہ میرا لیپ ٹاپ جو ہے وہ اس میں کچھ پرابلم ہو گئی ہے، وہ ریپیئرنگ کے لیے دیا ہوا ہے اور اس کو کچھ دن میں بھی لگ سکتے ہیں، ویری بیڈ مطلب بہت بری حالت ہو چکی ہے اس کی۔ ہے تو میں نے سوچا چلو اتنے مہنگے موبائل لینے کا کیا فائدہ جب ہم ان سے فائدہ ہی نہیں اٹھا سکتے، تو چلیں جی اپنے مین پوائنٹ کے اوپر بات کرتے ہیں۔ اچھا جی، یہ تو ہو گیا نا جی کہ کرپٹو کرنسی ٹریڈنگ کے اوپر ویب سائٹ ہے اور یہ ہمیں کمیشن دیتی ہے۔ اب یہ کتنا کمیشن دیتی ہے اس کو فردر جو ہے ہم ویب سائٹ کو چیک کرتے ہوئے سارا کلیئر کر دیں گے۔ یہ ویب سائٹ کا مین پیج ہے جی، ٹھیک ہے۔ اور اس ویب سائٹ کے مین پیج پر اگر میں اس کو تھوڑا سا ڈاؤن کروں جی تو یہ بہت ساری جو ڈیٹیل ہے اپنے مین پیج پہ پرووائڈ کر دیتا ہے۔ یہاں پر ہاں، یہاں پر یہ چیز، یہ دیکھیں، یہ چیز میں بتانا بھول گیا جی، یہاں پر یہ رہا جی، ٹھیک ہے جی۔ یہ دیکھیں یہاں پر مینشن ہے گیٹ اپ ٹو 25% پر منتھ، یعنی کہ یہ 25% تک دیتے ہیں اور یہ فکس نہیں ہے۔ میں آپ کو یہ بھی ایک بات کلیئر کر دوں، یہ 15 سے 25% تک مہینے کا دیتے ہیں، 30 بھی ہو سکتا ہے، 32 بھی ہو سکتا ہے، 36 بھی ہو سکتا ہے، یہ فکس نہیں دے رہے ان کی۔ یہ چیز مجھے بہت اچھی لگی کیونکہ میں بھی فوریکس ٹریڈر ہوں اور میں جانتا ہوں جب ہم ڈیلی ٹریڈ کرتے ہیں تو ہم ٹارگیٹڈ کمیشن لے کر نہیں اٹھتے، کبھی کم کمیشن ملتا ہے، کبھی ٹارگیٹ سے بھی زیادہ کمیشن مل جاتا ہے۔ اسی طرح یہ بھی کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ بھائی جو بھی ہماری ٹریڈ کی سچویشن ہوں گی ہم اس حساب سے آپ کو پروفٹ دیں گے، لیکن 15 سے 25% تک تو آپ کو لازمی ملے گا، اس کے آگے بھی جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تو ہو گیا نا جی اس کا ایک چھوٹا سا پلان۔ اچھا، اس کے مین پیج پر ہی یہ دیکھیں ٹریڈنگ اسٹیٹکس ہیں، یہاں پر اس وقت یہ بتا رہا ہے جی دا ایوریج ڈیلی پروفٹ 0.91%، ٹھیک ہے، اور ایوریج منتھلی ہے جی 19.8%، ٹھیک ہے۔ یہ فکس نہیں ہے، میں یہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ ابھی اگر بتا رہا ہے کہ 19-20% ہے تو یہ فکس نہیں ہے، کیونکہ کل پرسوں یہ بتا رہا تھا کہ 19.7، آج 8 ہو گیا، تو اس لیے یہ کم زیادہ ہوتا رہتا ہے، اس کی آپ نے ٹینشن نہیں لینی۔ اسی کے نیچے تھوڑا سا جو ہے یہ پروفٹ کیلکولیٹر ہے، یہاں سے آپ جو ہے اپنی انویسٹمنٹ کا حساب لگا سکتے ہیں کہ بھائی آپ منتھلی کتنا گین کریں گے، ایک دن کا، ایک مہینے کا، ایک سال کا، ٹھیک ہے۔ اس کو بھی ہم ابھی یوز کریں گے تو تھوڑا سا میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیں نا پروفٹ کیلکولیشن کیلنڈر، یہ چیز، اب اگر یہاں پر آپ دیکھیں 0.66 7 ستمبر کو ملا، 8 ستمبر کو 0.75 ملا، 9 ستمبر کو 0.90 ملا، اور سیٹرڈے سنڈے مارکیٹ کلوز ہوتی ہے اس لیے کوئی پروفٹ نہیں دیتے، ہفتے میں 5 دن آپ کو پروفٹ ملے گا۔ لیکن آپ کو بتانے کا مقصد یہ دیکھیں کہ ڈیلی فکس کمیشن نہیں دے رہے، جیسے یہ 5 ستمبر کو 0.81 تھا اور 6 ستمبر کو 1.09 ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیز مجھے بہت اچھی لگی اور اس سے مجھے جو ہے نا ان کی ریئلٹی شو ہوئی کہ بھائی یہ بہت لانگ ٹرم تک چل سکتے ہیں اس ویب سائٹ سے، ان مائی ویو ہم بہت آگے تک جو ہے کما سکتے ہیں، یہ کافی دن تک ٹک کے بیٹھی رہے گی، ٹھیک ہو گیا جی۔ اچھا اب ہم آ جاتے ہیں جی اس کے پروفٹ کیلکولیٹر کے اوپر، یہاں سے جو ہے ہم اپنی انکم کا جو ہے نا حساب کتاب لگا سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل آپ $1,000 اگر آپ انویسٹ کرتے ہیں اور ایک دن کا کیا پروفٹ ہوگا جی آپ کا $9، ٹھیک ہے، $9، یہ $10 بھی ہو سکتا ہے، $20 بھی ہو سکتا ہے ایک دن کا، ٹھیک ہے۔ اگر اس کو ہم 30 دن کے اوپر کر دیں لیں جی، تو یہ بتاتا ہے کہ 30 دن کا آپ کو $273 ملے گا، یعنی کہ ایک مہینے آپ کو $273، $280، $285 آپ کو ملتے ہی رہیں گے، اور اس کی کوئی ایکسپائری نہیں ہے انویسٹمنٹ میں۔ یہ نہیں کہ بھائی ایک مہینے بعد یا 5 مہینے بعد آپ کی انویسٹمنٹ ضائع ہو جائے گی، اس کے بعد آپ کو نئے سرے سے انویسٹمنٹ کرنی پڑے گی، ایسا کچھ نہیں ہوگا، بس ون ٹائم لگانا ہے، اس کے بعد یہ پروفٹ دیتے رہیں گے کیونکہ ٹریڈ کرتے ہیں یہ بندے۔ اچھا یہ ہو گیا،
उसके बाद यहाँ पर देखें, ये ऑटो री इन्वेस्ट का भी ऑप्शन है यहाँ पर। अगर आप इसको री इन्वेस्ट पर भी लगाते हैं तो वो भी आपको ये बता देगा अभी कितने हैं, 273। इसको अगर मैं री इन्वेस्ट करता हूँ, देखो ना 312 बना दिए। क्यों? क्योंकि जो आपका प्रॉफिट आ रहा है वो भी री इन्वेस्ट होता रहेगा, तो डेफिनेटली हर महीने की जो इनकम है वो बढ़ जाएगी। ठीक है, तो आप इसको री इन्वेस्ट पर भी सेट कर सकते हैं। तो इस तरह ये कैलकुलेटर यूज़ होता है, जो बहुत ही अच्छी चीज़ हर वेबसाइट ने निकाल दी है कि आप आजकल जो है वो अपनी वेबसाइटों पर कैलकुलेटर लगा देते हैं। ठीक हो गया। अच्छा जी, ये तो हो गया ना जिसका बेसिक प्लान। ठीक है, अब इसकी फर्दर और मजीद डिटेल के ऊपर चले जाते हैं। यहाँ पर इस वेबसाइट में हम आ जाते हैं जी अबाउट अस। अच्छा जी, इस पेज को अगर मैं थोड़ा सा डाउन करें, ये कहते हैं जी हु वी आर, हम कौन हैं, वी प्रेजेंट एंड, चलें इसको छोड़ देते हैं, वीडियो लंबी हो जाएगी तो प्रॉब्लम हो जाएगी। उसके बाद ये कहते हैं जी हाउ डू वी डू इट, मतलब हम ये सब कुछ कैसे कर रहे हैं। ट्रेडर्स ऑफ आवर कंपनी ऑपरेट विद द करेंसी पेयर एथर BTC एंड एथर USD। इनके जो ट्रेडर्स हैं वो एथर BTC और एथर USD के ऊपर ट्रेड करते हैं और उसके ऊपर वो जो है हमें कमीशन देते हैं। जैसे हमारे फॉरेक्स मार्केट में होता है, पेयर बने होते हैं यूरो USD, GBP USD, इसी तरह ये इस पेयर के ऊपर काम करते हैं। उसके बाद ये कहते हैं जी दस ऑफरिंग एन इंक्रीज ऑफ योर इनिशियल इन्वेस्टमेंट अप टू 25%। ठीक है जी, 25% ऑन अ मंथली बेसिक। और उसके बाद ये भी इन्होंने लिखा हुआ है ड्यू टू फाइनेंशियल मैनेजमेंट सर्विस थ्रू एच ट्रेड प्लेटफॉर्म, यानी कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट सर्विस के को मद्देनज़र रखते हुए हम आपको प्रॉफिट देंगे, ये कम ज़्यादा होता रहेगा। ठीक है जी, ये तो हो गया ना जी कि ये क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं। अच्छा, ये भी हो गया। इसके बाद फॉर इन्वेस्टर के ऊपर हम आ जाते हैं, यहाँ से आपको और भी इसकी डिटेल्स मिल जाएंगी। यहाँ पर ये देखें, चेक रजिस्ट्रेशन डॉक्यूमेंट्स फॉर एथर, इसको मैं क्लिक हेयर कर देता हूँ। लें जी, ये कंपनी जो है ये रजिस्टर्ड भी है एच ट्रेड, कंपनी नंबर इनका ये है, कंपनी की लोकेशन ये है, व्यू ऑन मैप करके आप इनकी लोकेशन को मैप के ज़रिए देख सकते हैं। अगर कोई आसपास रहता है तो वो वेरिफिकेशन के लिए इनके पास जा भी सकता है। ठीक है ना जी, चेक इन रजिस्ट्री अगर आप करेंगे तो ये आपको वेबसाइट पर ले जाएगा। अब ये देखें, ये भी GOV लग रहा है। ठीक है ना, ये हमारे लिए बहुत अच्छी चीज़ है, मतलब उप्स ठीक है ना, GOV लग रहा है, तो ये गवर्नमेंट की वेबसाइट है, उनसे ये रजिस्टर्ड है। अब ये चीनी लैंग्वेज है, अगर मैं सिस्टम पर होता तो इसको ट्रांसलेट कर लेता, अदरवाइज़ इसको फ़िलहाल इग्नोर करते हैं। इस पेज के नीचे इन्होंने अपने रजिस्ट्रेशन के जो है ना, ये देखें डॉक्यूमेंट्स वगैरह वेबसाइट पर ही शो किए हुए हैं। ठीक है जी, चलें इसको भी हम छोड़ देते हैं। फॉर इन्वेस्टर्स अगेन इसके ऊपर आ जाते हैं यहाँ पर जी, ये देखें मिनिमम इन्वेस्टमेंट $10। ठीक है जी, और मैक्सिमम अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट $30,000, मतलब, और ये साथ में ये भी लिखा हुआ डिपेंड्स ऑन योर स्टेटस, मतलब आप $30,000 से ज़्यादा नहीं कर सकते अगर आपका स्टेटस छोटा है तो। रही बात, अगर स्टेटस अच्छा हो गया, इसमें 5 किस्म के स्टेटस हैं, जैसे हम लेवल बोल लें या स्टेटस बोल लें, जैसे जैसे आप बढ़ते जाते हैं इस तरह आपकी डिपॉजिट और विड्रॉल की लिमिट भी ग्रोथ करती है और आपके रेफरल का कमीशन भी बढ़ जाता है। ठीक है, तो डिपेंड करता है कि मेरे ख्याल से इसमें जो है काफ़ी अच्छा हम गेन कर सकते हैं, तकरीबन अगर $50,000 का भी इसमें लगा दिया जाए तो $12,000-13,000 पर मंथ की इनकम बन जाती है ये री इन्वेस्ट कर करके। डेफिनेटली इतना तो एकदम से कोई भी नहीं लगाता। अच्छा, उसके बाद यहाँ पर जो है इन्वर्स इनकम फॉर इन्वेस्टमेंट्स, ये देखें 15-25% आपको पर मंथ मिलेगा, डिपेंड करता है कि आपकी इन्वेस्टमेंट कितनी है। ठीक है, उसके बाद जी द ट्रेडिंग ऑफ, हाँ ये वीकेंड पे छुट्टी करते हैं जी। ठीक है ना, फ्राइडे टू मंडे जो है ये ट्रेड करते हैं। ठीक हो गया जी। अच्छा, उसके बाद द रिकमेंडेड इन्वेस्टमेंट पीरियड 60। अच्छा, ये दरअसल इन बंदों के लिए होता है जो इन्वेस्टमेंट करते हैं $200 $500 जो भी इन्वेस्टमेंट कर दी और गिनती के 4 दिन बाद बोलते हैं भाई हम अपना फ़ंड निकालना चाहते हैं तो हमें जो है ना जी वापस करो। तो ये उन बंदों के लिए इन्होंने बताया हुआ है कि हम रेकमेंड करते हैं कम से कम 2 महीने आप अपने इसके अंदर इन्वेस्टमेंट रखें, उसके बाद आप भले अपना फ़ंड निकाल लें, हमें कोई एतराज़ नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इन्होंने, इनका एक निज़ाम है, एक सर्कल चल रहा है, ये कहते हैं कि भाई जब हमारे पास इन्वेस्टमेंट आती है हम ट्रेडिंग के ऊपर लगा देते हैं, उनकी ट्रेड लग जाती हैं। अब डेफिनेटली कोई बंदा 2 दिन बाद 4 दिन बाद एकदम से बोल दे कि हाँ भाई निकालो मेरे पैसे, तो हमें ट्रेड क्लोज करनी पड़ती है, उसको मैनेज करना पड़ता है वगैरह वगैरह, तो इसलिए हमें बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। तो इन्होंने कहा है कि रिकमेंडेड है 2 महीने रखें, उसके बाद मिनिमम विड्रॉल भी $10 आप कर सकते हैं। अच्छा, ये
ہے جی اے فی آف ارلی وڈرال آف فنڈس، یعنی کہ اگر آپ اپنا فنڈ جو ہے پہلے ہی نکالنے کی کوشش کرتے ہیں، مطلب 1 مہینے سے پہلے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں، تو آپ کو 30% فیس دینی پڑے گی اپنے انویسٹمنٹ کی، 70% آپ کو واپس ملے گا۔ اچھا اس کے بعد یہ دراصل اور بھی انہوں نے فیس وغیرہ رکھ دی ہے کہ بھائی 60 دن کے اندر اگر آپ کرتے ہیں تو کیا فیس لگے گی، اگر آپ 50% کرتے ہیں تو کیا فیس لگے گی۔ ان شارٹ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، بہت زیادہ ڈیپلی جانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، اگر آپ 2 مہینے کے بعد اپنی ڈپازٹ کی ہوئی انویسٹمنٹ کو نکالتے ہیں تو آپ کو کوئی فیس نہیں لگے گی، ساری کی ساری واپس آ جائے گی، ٹھیک ہے۔ اگر آپ 2 مہینے سے پہلے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ کو کچھ نہ کچھ فیس دینے پڑے گی، وہ 30% بھی ہو سکتی ہے، وہ 10% بھی ہو سکتی ہے، 50% بھی ہو سکتی ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے اگر ہم نکال کے آرام سے بیٹھ جائیں گے تو وہ فائدہ نہیں، ہر مہینے ہمیں 25-30% پہ پروفٹ آ رہا ہے تو وہ ہمارے لیے ہی بہتر ہے، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ ان شارٹ اس کی بات چیت ہو گئی۔ اس کے بعد جی وڈرال فی جو ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے، 0 ہے۔ دا ٹرم آف پروفیشنل، اچھا یہ کہتے ہیں جی 3 سے 5 دن کے اندر آپ کو وڈرال ملے گا، اگر انہوں نے لکھا ہوا ہے تو اس کا مطلب انسٹنٹ نہیں ہوگا، لیکن 3 سے 5 دن کے اندر اندر یہ آپ کو پرووائڈ کر دیں گے۔ اچھا جی دا ابیبلٹی آف مارکیٹ، اچھا یہ کہتے ہیں کہ آپ کسی بھی دن وڈرال کر سکتے ہیں، کوئی لمٹ نہیں ہے، جیسے ویکینڈ پہ مارکیٹ کلوز ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اس دن وڈرال بھی نہیں کر سکتے، وڈرال آپ کا ہو جائے گا۔ اس کے بعد شیڈیول آف ٹریڈرس، یہ وہی بات آ گئی، منڈے ٹو فرائیڈے یہ ٹریڈ کرتے ہیں۔ اچھا یہ دیکھیں نا، یہ آ گئے جی ہمارے پاس، ایک منٹ، یہ دیکھیں یہ ہمارے پاس 5 اسٹیٹس ہیں جی، ٹھیک ہے۔ فرنٹیئر ہے پہلا، اس کے بعد ہوم اسٹیڈ ہے، اس کے بعد میٹروپولس، اور یہ 4-5 جو اسٹیٹس ہیں ان کے اوپر آپ کی ڈپازٹ اور وڈرال کی لمٹس بھی بڑھتی ہے اور ریفرل کمیشن بھی بڑھتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں 2 قسم کا ریفرل کمیشن ہے، اگر آپ پہلے دوسرے سٹیٹس پر ہیں تو آپ کو 3 لیول تک کمیشن ملے گا، اگر آپ بڑھ گئے آگے والے لیول پر آ گئے تیسرے چوتھے لیول پر، پھر آپ کو 5 لیول تک آپ کو کمیشن ملے گا، جو ایک قسم کی بائنری ہو جاتی ہے، جو ہمارے لیے تو بہت اچھا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ فرسٹ پہ ہیں تو ڈیفینیٹلی یہ بتا رہا ہے کہ ویکلی جو لمٹ ہے وہ انویسٹمنٹ کی وہ $500 ہوگی اور وڈرال کی $300 ہوگی ویکلی، ٹھیک ہے۔ لیکن جیسے آپ کا بیلنس گروتھ کر جائے گا نا 500 کے اوپر چلا جائے گا، تو وہ آٹومیٹکلی آپ پہلے اسٹیٹس سے دوسرے اسٹیٹس پر چلے جائیں گے، پھر آپ کا بیلنس جو ہے وہ گروتھ کر جائے گا ڈپازٹ کا، پھر آپ ہوم اسٹیٹ وہ کیا کہتے ہیں سیکنڈ اسٹیٹس پر، ہوم اسٹیٹ پر آ جائیں گے۔ تو اس طرح یہ خود بخود بڑھتے رہتے ہیں اور آپ کی جو ہے لمٹ ڈپازٹ وڈرال اور ریفرل کی وہ بڑھ جاتی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ یہ تو ڈیفینیٹلی ایسا ایسا جب آپ اس کے اوپر انویسٹ کر کے آگے کام کر کے دیکھیں گے تو آپ کو یہ ساری سمجھ آ جائے گی۔ ایک دم سے میں سارا نالج دے دوں گا تو آپ کنفیوز ہو جاؤ گے، تو میں ایسا نہیں کرنے والا، اس کو میں اگلی ویڈیو پہ بھی اور بھی بہت ساری باتیں بتا دوں گا، لیکن فی الحال میں اس کو بہت زیادہ ڈیپلی لے کے نہیں جاؤں گا۔ اچھا یہ تو ہو گیا نا جی اس کی پلاننگ، وڈرال اور وغیرہ وغیرہ سب کچھ ہی بیسک بیسک کی حد تک وہ جو مین پوائنٹس ہیں وہ کلیئر ہو چکے ہیں۔ اچھا اب آپ نے کرنا کیا ہے، اس کو جوائن کرنے کے لیے یہ ایک ریفرل لنک ہے جی میرا، یہاں پر یہ، ٹھیک ہے جی، یہ htrade.org/@048370، ٹھیک ہے جی، یہ میرا ریفرنس نمبر ہے، یہ میرا ریفرل لنک ہے، اس لنک کے ذریعے آپ نے جوائن ہو جانا، ٹھیک ہے نا۔ جوائن ہونے کے بعد آپ کو اس طرح کا ایک کوڈ جو ہے وہ دے دیں گے ETH 048370، جیسے یہ مجھے دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اسی طرح آپ کو وہ پرووائڈ کریں گے، اور اس کے بعد جو ہے خود کا بنایا ہوا جنریٹڈ پاسورڈ بھی آپ کو بنا کے دیں گے۔ ہم خود پہلے نہیں سیٹ کر سکتے، لیکن ہم چینج کر سکتے ہیں، اسی پاسورڈ سے آپ نیا پاسورڈ سیٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ اکاؤنٹ آپ نے بنا لینا، اکاؤنٹ بنا کے جب آپ لاگ ان کریں گے تو یہ آپ کا مین پیج آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اکاؤنٹ ہوگا جی، پورٹ فولیوز ہوگا جی، اور پارٹنرز ہوگا، ہسٹری ہوگی۔ اکاؤنٹ میں مین پیج میں سب سے پہلے آپ کو بتائے گا کہ آپ کی ڈپازٹ، آپ کا ڈپازٹ کتنا ہے جی، آپ کا وڈرال کتنا ہے جی، آپ کے پارٹنرز کتنے ہیں مطلب ریفرل، اور ان کا بونس کتنا ملا ہے، ایوری تھنگ آپ کو یہاں سے وہ بن جائے گا۔ اب یہ دیکھنا یہاں پر یہ شو بھی کر رہا ہے کہ آپ کا یہاں پر کتنا بیلنس اویلیبل ہے جو آپ نے کما لیا یہاں سے ڈپازٹ کر کے، ٹھیک ہو گیا۔ یہ ڈیٹیل آپ کو یہاں سے مل جائے گی۔ یہ دراصل میں نے ایگزامپل کے لیے $50 اس میں ڈپازٹ کیے تھے کل، ٹھیک ہے جی، اور آج تاریخ ہے جی 12 ستمبر، ٹھیک ہے۔ میں نے 11 کو اس میں انویسٹمنٹ کی تھی، اور انویسٹمنٹ کر کے میں نے آج اس کو دیکھا کہ بھائی یہ کس طرح پروفٹ دیتے ہیں، صحیح ہے جی۔ اچھا اس کے بعد اسی کے نیچے جو ہے یہ پروفٹ کیلکولیٹر انہوں نے اگین رکھ دیا کہ بھائی آپ یہاں سے جو ہے اپنی انکم کو چیک کر سکتے ہیں۔ اچھا اس کے نیچے انویسٹ اور وڈرال کرنے کا میتھڈ ہے، ٹھیک ہے، یہاں سے آپ انویسٹ کر سکتے ہیں، ڈپازٹ کر سکتے ہیں، وڈرال
یہاں سے جی بٹ کوائن کے ذریعے کر سکتے ہیں، ایتھیریم کے ذریعے کر سکتے ہیں اور ڈالر کے ذریعے. ڈیفینیٹلی ہم بٹ کوائن کو یوز کریں گے، جو موسٹ بہت ہی آسان جو ہے میتھڈ ہے اس کو یوز کرنے کے لیے. اس کے علاوہ یہاں پر جو ہے نا، جو آپ کا بیلنس بن چکا ہوتا ہے اس بیلنس کو بھی آپ ری انویسٹ کر کے اپنے جو ہے انکم کو گروتھ کروا سکتے ہیں. لیکن اگر آپ نے ڈپازٹ کرنا ہے تو یہاں پر دیکھیں نا، بٹ کوائن ہے پہلے سلیکٹ کر لینا، پھر یہاں پر اماؤنٹ لکھ دینی ہے، کچھ بھی لکھ دیں 0.16، ٹھیک ہے. یہ بٹ کوائن جتنا آپ نے ڈپازٹ کرنا ہے، یہ کر کے کریٹ پورٹ فولیو کرنا ہے. یہاں پر یہ مین پیج آپ پہ رائٹ سائڈ پہ یہ پیج اوپن ہوگا. یہ دیکھیں، یہ بٹ کوائن ایڈریس دے دیا انہوں نے کہ اس بٹ کوائن پہ ہمیں جو ہے اتنا بٹ کوائن 0.16 جو بھی آپ نے ٹائپ کیا وہ سینڈ کر دو. اور کرنے کے بعد آپ نے یہ لازمی سلیکٹ کرنا ہے، یہ ہے پیڈ، کہ بھائی میں نے سینڈ کر دیے، ٹھیک ہے. اس پہ بھیج کے آپ نے سینڈ کر دینا ہے. اس کے بعد جو ہے نا جی سوری یہ چیز، ٹھیک ہے. تو یہاں پر جو ہے آپ کا بیلنس شو کر دے گا کہ بھائی آپ نے کتنا ڈپازٹ کیا، ٹھیک ہو گیا. اچھا، اس کے بعد اس پیج کو نیچے کریں جی، تو یہ پورٹ فولیو، مطلب آپ نے جو بھی آپ ڈپازٹ کرتے ہیں نا، اس کا ایک پورٹ فولیو بن کے آ جاتا ہے. اس کا اکاؤنٹ نمبر کیا تھا، انویسٹ کب ہوئی ہے، اس میں آپ نے کتنا گین کر لی ہے، کتنے پرسنٹ آپ کا پروفٹ بن گیا، ایوری تھنگ، ٹھیک ہے نا. یہ اتنا میں نے انویسٹمنٹ کی تھی 0.08، اور اس کے بعد ایک دن ہوا ہے جی، اور 1% مجھے پروفٹ مل کے 0.00801 پروفٹ مجھے مل چکا. اب یہاں پر اگر میں اس کو ری انویسٹ کروں گا تو یہ میرا جو ہے نا آٹومیٹکلی ری انویسٹ بھی ہو جائے گا، ٹھیک ہے. تو یہ تو ہو گیا نا جی کہ انویسٹمنٹ کی ساری ڈیٹیل آپ کو مل جاتی ہے. ویو ہسٹری میں آپ نے اکاؤنٹ کب لاگ ان کیا، پاسورڈ چینج کیا، ایوری تھنگ آپ کو یہاں سے وہ ریسیو ہو جائے گی. صحیح ہو گیا جی. اچھا، اسی طرح جی پورٹ فولیو ہے، یہاں پر آئیں گے. یہ تو وہی اب جو ابھی ہم ڈسکس کر کے آئے ہیں کہ بھائی آپ نے انویسٹمنٹ کب کی تھی، اس کا کتنا بن گیا، ایوری تھنگ آپ کو یہاں سے مل جائے گا، ٹھیک ہے جی. اور اس کے بعد پارٹنرز ہیں. پارٹنرز میں آپ کو جو ہے نا جی، یہ سب سے پہلے آپ کا ریفرل لنک آپ کو بتائے گا، ittrade.org/agent04. اچھا، یہاں پر دیکھیں، یہاں پر لکھا ہوا ہے ittrade.org/agent048370، لیکن اگر آپ اکاؤنٹ پہ آ جائیں تو یہاں پر ایجنٹ نہیں لکھا ہوا بلکہ لکھا ہوا ایٹ دا ریٹ، ٹھیک ہے نا. تو دونوں لنک ہی آپ کے ہیں، جس میں بھی آپ جوائن کروائیں گے تو آپ کے وہی ہی وہ ڈاؤن لنک آئے گا جس کو بھی آپ جوائن کروانا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد یہاں پر نیچے بھائی وہ لمٹس ہیں، اور اس کے بعد جو ہے نا جی کتنے آپ کے ریفرلز ہیں، سارا یہاں سے آپ کو مل جائے گا. کتنا بونس ملا، اور کس نے کتنی انویسٹمنٹ کی، 5 لیول تک کمیشن ہے، وہ کیسے ملے گا، انشاءاللہ میں ریفرل کا اگلی ویڈیو میں بتا دوں گا. فی الحال تو میرے خیال سے اتنا ہی بہت ہے. تو یہ تو سارا پلان ہے جی کہ بھائی آپ کی جتنی انویسٹمنٹ ہے اس کا منیمم 15 سے 25% آپ کو پر منتھ ملے گا. 30 بھی ہو سکتا ہے، زیادہ بھی ہو سکتا ہے، اور وہ جو ہے کوئی ایکسپائری نہیں ہے، لائف ٹائم ملے گا. اور یہ ٹریڈنگ کے ذریعے ہمیں کما کے دیتے ہیں، بلکہ ٹریڈنگ کے ذریعے کما کے نہیں دیتے، بلکہ یہ خود بھی کہتے ہیں اگر کوئی ٹریڈر اچھا ٹریڈر ہے تو وہ ہمارے ذریعے جو ہے پارٹنرشپ کر سکتا ہے. ہمارے دیے ہوئے اکاؤنٹس کے اوپر وہ کام کرے، جو بھی پروفٹ بنائے گا اس کا 40% یہ کمیشن بھی دیتے ہیں. مطلب اس سے بھی ایک ان کی ریئلٹی شو ہوتی ہے کہ بھائی یہ واقعی کام کر رہے ہیں. اگر ظاہر سی بات ہے یہ ٹریڈر ہوتے تو یہ کہتے نہیں جی ہمارے ہی بندے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ اپنا کرو ہم اپنا کرتے ہیں. لیکن یہ خود اپرچونیٹی دیتے ہیں کہ ہاں بھائی کوئی ملنا چاہتا ہے تو ملو، ہمیں اپنی سی وی وغیرہ دو، ہم آپ کو اپنے ساتھ جو ہے وہ کام کروائیں گے. تو مطلب اس میں بھی ایک اچھی ہمارے سامنے آپشن نظر آتی ہے، ٹھیک ہو گیا. چلے میں تھوڑا بہت یہ بھی بتا دوں جو میں نے انویسٹمنٹ کیا ایگزامپل کے لیے. انشاءاللہ میں اس میں اور بھی ڈپازٹ کرنے والا ہوں، کیونکہ میرے خیال سے یہ انشاءاللہ بہت لانگ ٹرم چلنے والی ہے، تو انشاءاللہ اس میں میں انویسٹمنٹ کروں گا. اچھا، $50 میں نے کیے تھے اس میں، ٹھیک ہے جی. اور پروفٹ کیلکولیٹر کو اگر میں یوز کروں نا جی، تو 50 میں نے کیے ڈپازٹ، اور ایک دن کا میرا کتنا بنتا ہے، تو یہ دیکھیں یہ بتا رہا ہے جی $0.46 آپ کا ایک دن کا بنتا ہے، ٹھیک ہے نا، 46 سینٹ. اور اس نے مجھے کمیشن دیا ہے جی، یہ دیکھیں یہاں پر 0.1 دن کا، 0.000801. ابھی ہم اس کو چیک کر لیتے ہیں کہ بھائی یہ 46 سینٹ بنتے ہیں یا نہیں. یہاں پر میں آتا ہوں، یہ دیکھیں یہاں پر میں نے پہلے ٹائپ کر کے رکھا ہوا تھا، اس کو میں پھر بھی ریموو کر کے آپ کے سامنے دوبارہ کر لیتا ہوں. .000801. تو یہ دیکھیں، ویسے تو کیلکولیٹر نے بتایا تھا کہ 46 سینٹ بنتے ہیں، لیکن مجھے یہاں پر ملے ہوئے 48 سینٹ ملے ہوئے ہیں، یعنی کہ زیادہ ملے ہوئے ہیں 2 سینٹ. تو اس لیے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ فکس نہیں ہوتا، یہ کم زیادہ کرتے رہتے ہیں. تو یہ چیز بھی مجھے ان کی بہت اچھی لگی، اور ان میں ریئلٹی بھی ہے، رجسٹرڈ بھی کیا ہوا ہے، پروفٹ بھی فکس نہیں ہے، اور بالکل ہی ایک
نارمل سا اور بڑا ہی اچھا ایک ٹارگٹ دے رہے ہیں 25-30%، جو ان کے لیے بھی بہت ایزی ہے، ورنہ 100% بھی دینے والی کمپنیاں جیسے لارا ود بھی میں نے ایک کمپنی انٹروڈیوس کروائی ہے جی، 3% ڈیلی دیتی ہے، 90% پر منتھ کا دیتی ہے، تو اس میں الگ انہوں نے اپنا ایک سسٹم کھولا ہوا ہے، اس میں انہوں نے الگ سسٹم کھولا ہوا ہے، ٹھیک ہے، لیکن دونوں ہی اچھی ہیں، لیکن میرا اگر ریویو لیا جائے نا تو مجھے لگتا ہے کہ یہ زیادہ دیر چل جائے گی، کیونکہ اس میں ریئلٹی ہے، ٹھیک ہے جی۔ چلے جی، ان شاء اللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اور بھی میرے پاس بہت ہی اچھے اچھے پروگرامز آ رہے ہیں، اور مجھے بہت اچھے اچھے پروگرامز بڑے اچھے بھائی شیئر کر رہے ہیں، ان شاء اللہ وہ بھی میں ٹائم نکال کے وہ آپ کے سامنے جو ہے نا وہ شیئر کروں گا۔ اور یہ ریفرل لنک ہے، جس کو لازمی جو ہے آپ نوٹ کر لیں، ٹھیک ہے جی، اس لنک کے ذریعے آپ نے جوائن ہونا ہے، ادر وائز جو جس بندے کے نیچے جوائن ہوتا ہے رول کے مطابق اس کا اسی سے ہیلپ لینا بنتا ہے، مجھ سے نہیں بنتا۔ ہوپ سو کہ آپ انڈرسٹینڈ کر گئے ہوں گے۔ چلیں جی، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ محمد عامد کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار وزٹنگ، اللہ حافظ۔